बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। व्यूअर्स, मैं हूँ ज़ैड मिनहास। उम्मीद करता हूँ जी आप सब लोग खैरियत से होंगे। रमज़ान आप लोगों का अच्छा चल रहा होगा। फैसल टाउन के ऊपर इसके ऊपर काफ़ी अच्छा फ़ीडबैक आप लोग देते हैं और मेरी बात सुनना भी चाह रहे हैं। बेशुमार दोस्त कहते हैं कि कभी आप उसके हक़ में बोलते हैं, कभी आप उसकी मुखालफत में बोलते हैं। बिल्कुल जी ऐसा ही है। जब चीज़ें हमें अच्छी लगती हैं, जब हमें अच्छी फ़ीडबैक मिलती है आप लोगों से फैसल टाउन फ़ेज़ 2 के बारे में, तो हम उस आरा का इज़हार करते हैं। जब कुछ न्यूज़ हमारे पास आती हैं तो उनके ऊपर हम अपना तज्ज़िया पेश करते हैं। मैं किसी भी हाउसिंग प्रोजेक्ट के मुखालफ नहीं हूँ, ये पहली बात मैं आपको बता दूँ। सबसे पहले मैंने फैसल टाउन फ़ेज़ 2 के ऊपर आपको साइट विज़िट करवाया, एक नहीं 2 दफ़ा करवाया, और सारी सूरत हाल भी बताई। फिर ये भी आपको बताया कि यहाँ के लैंड के इश्यूज़ क्या हैं। मैं बार बार कहता हूँ कि फैसल टाउन में मेरे बेशुमार कस्टमर्स हैं जिनको हमने इन्वेस्टमेंट करवाई, लेकिन इस शर्त के ऊपर कि उनकी विल के ऊपर करवाई। उन्हें सारी बातें बताने के बाद उनकी इन्वेस्टमेंट हमने की। उन्हें कहा कि अगर आप इन तमाम सूरत हाल के पेश नज़र फिर भी करना चाहते हैं तो हम आपको इन्वेस्टमेंट करवाएंगे, अदरवाइज़ नहीं करवाएंगे। इसीलिए हम मुतमईन हैं, हमारा ईमान मुतमईन है, हमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। अब आते हैं जी कि वहाँ पे करंटली चल क्या रहा है। देखें, टोकपड़ का नाम आपने सुना होगा। बेसिकली वहाँ पे दनिहाल टाउन था, उसके ऊपर भी लोग बेशुमार क्वेश्चंस करते हैं। फिर गुलबहार कॉलोनी के ऊपर क्वेश्चंस करते हैं, आई थिंक गुलबहार ही नाम है, कि ये जगह हमारी थी और हमसे ले ली। और लोग हमसे पूछते हैं कि जी हमारा क्या बनेगा, हमारा क्या स्टेटस है। जो जहाँ तक मैं कानूनी तौर पे कुछ चीज़ें समझता हूँ वो ये होता है कि जब भी कोई प्रोजेक्ट जो है किसी दूसरे प्रोजेक्ट को टेक ओवर करता है तो वो उसको तमाम लाइबिलिटीज़ के साथ टेक ओवर करता है। मसलन मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि पार्क व्यू सिटी लाहौर की मिसाल ले लें। वहाँ पे जो पहले प्रोजेक्ट चल रहा था वो रिवर इनक्लेव के नाम से था और उसको पार्क व्यू सिटी ने टेक ओवर किया रिवर इनक्लेव को, और उसे नाम दिया पार्क व्यू सिटी लाहौर का नाम दिया। और वहाँ पे रिवर इनक्लेव के काफ़ी सारे जो इफेक्टिव्स थे वो अदालत में चले गए, जिसके सिलसिले में अलीम ख़ान साहब को अदालत में बुलाया गया और उन्हें ये कहा गया कि इनका क्या कसूर है, इनकी जो प्लाट इनको नहीं मिले इनके बारे में आप क्या कहेंगे। तो वहाँ पे अलीम ख़ान साहब ने ये एडमिट किया, जी बिल्कुल ये इफेक्टिव्स हैं, ये इनकी लिस्ट है और हम इनको प्लाट देने के पाबंद हैं, ठीक है। और फिर उन्होंने उन लोगों को वहाँ पे प्लाट दिए भी। अब मैं तो ये चीज़ देख रहा हूँ कि अगर फैसल टाउन फ़ेज़ 2 की मैनेजमेंट ने दनिहाल टाउन या गुलबहार या गुलशन बहार जो भी नाम है इनकी ज़मीन को टेक ओवर किया है, और जो देने वाले हैं उनका और इनका आपस में क्या मेमोरेंडम साइन हुआ है, क्या एग्रीमेंट साइन हुआ है, क्या उस एग्रीमेंट में ये चीज़ें शामिल हैं कि फैसल टाउन फ़ेज़ 2 उन तमाम लोगों को अकोमोडेट करेगा जिनके प्लाट इन 2 सोसाइटीज़ के नाम के ऊपर इस जगह के ऊपर ऑलरेडी बिक चुके हैं, ये सोसाइटी उनके नाम पे रजिस्ट्री या इंतकाल कर चुकी है। अब जहाँ तक मैं समझता हूँ कि चौधरी मजीद साहब बड़े आदमी हैं, उन्हें बड़ेपन का मुजाहरा करना चाहिए। ये जितने भी इफेक्टिव्स हैं जिनका ये क्लेम है कि फैसल टाउन फ़ेज़ 2 हमारे प्लाटों की जगह पे बन रहा है, तो उन्हें ये चाहिए कि वो जितने भी इफेक्टिव्स हैं उनको अकोमोडेट करने की भरपूर कोशिश करें। वो कर सकते हैं, उनमें इतनी अहलियत है, उनमें इतनी सकत है। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि फैसल मरगला सिटी जो था उनका, उसमें भी ऐसे इश्यूज़ पेश आए थे जिनको उन्होंने फैसल हिल्स में या फैसल टाउन फ़ेज़ 1 में अकोमोडेट किया था। तो अगर मैं समझता हूँ कि चौधरी अब्दुल मजीद साहब मेरी बात सुन रहे हों, तो अगर वो ऐसा कर लेते हैं कि वो इन इफेक्टिव्स को जहाँ पे उन्होंने जगह ख़रीदी है, जिनका ये क्लेम है कि ये जगह हमारी थी, हमें ये जगह अलाट हुई थी, अगर वो इतना बड़ा एरिया उनका ये क्लेम है कि 22-23 हज़ार कनाल से भी ज़्यादा हमारे पास एरिया है, तो इन लोगों को एडजस्ट करना उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। इससे मेरे ख़्याल में एक तो उनकी गुडविल में इजाफ़ा होगा, उनकी रेपुटेशन में इजाफ़ा होगा, और जिस तरह वो पहले चल रहे थे फैसल हिल्स और फैसल टाउन में एक बहुत बड़ा ब्रांड, एक बहुत बड़ा नेम है, तो मैं समझता हूँ कि उन्हें इन चीज़ों को ऐड ऑन करना चाहिए ताकि इन लोगों का भी ट्रस्ट जो है
جن لوگوں سے انہوں نے پہلے پراپرٹی لی ہوئی تھی انہوں نے تو جو بھی کیا جیسا بھی کیا، لیکن چودھری صاحب آپ تو سمجھتے ہیں اس چیز کو کہ لوگ کتنی مشکل سے پیسہ اکٹھا کرتے ہیں، کتنا مشکل ہوتا ہے غریب آدمی کے لیے، کمیٹی ڈال کے پلاٹ لیتا ہے وہ، اور اس کے ساتھ ایسا ہاتھ ہو جائے، ایسا حادثہ ہو جائے تو اس بیچارے کی جمع پونجی ساری برباد ہو جاتی ہے۔ تو میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا جتنے بھی یہ فیکٹریز ہیں، چاہے وہ دنیال ٹاؤن کے ہیں، چاہے وہ گل بہار کے ہیں، اگر وہ آپ کے ایریے میں آ رہے ہیں تو ان کو اکاموڈیٹ کرنے کی کوشش کریں۔ انہوں نے پیمنٹس کر دی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، اگر پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ آپ تھوڑی بہت پیمنٹ لے کے ان کو ڈیولپ چیز دے دیں گے، انہیں مختلف آپشنز آپ دے سکتے ہیں۔ پہلا آپشن یہ دے سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے یار آپ کا یہ کلیم ہے، ہم آپ کو اس کے اوپر اکاموڈیٹ کریں گے، اس میں آپ کو مزید اتنا پیسہ دینا پڑے گا، کیونکہ ہم اس پروجیکٹ کو 5 اسٹار پروجیکٹ بنانے جا رہے ہیں، اس کو ہم ڈیولپ کریں گے، کیونکہ آپ کی جو لینڈ تھی وہ را لینڈ تھی، اس کے اوپر کسی قسم کا کوئی ڈیولپمنٹ کام نہیں ہوا تھا۔ میں جو پروجیکٹ بنا رہا ہوں 5 اسٹار پروجیکٹ بنا رہا ہوں، اس میں آپ کو میں اکاموڈیٹ کروں گا، لیکن اس کے لیے آپ کو مجھے ڈیولپمنٹ چارجز دینے پڑیں گے۔ یہ ایک تو آپشن یہ بھی ہے کہ اس کے تحت اگر چودھری صاحب اس کے اوپر غور کریں، اور آپ جتنے بھی متاثرین ہیں آپ بھی اگر ایسی ریکویسٹ کر لیں، بجائے کہ آپ عدالتوں میں جائیں گے، گورنمنٹ کے پاس جائیں گے، تو کچھ نہیں ہونے والا بھائی، آپ کی نسلیں جو ہے اس کیس کے پیچھے پھرتی رہیں گی، آپ بوڑھے ہو جائیں گے، آپ کی نسلیں آ کے بوڑھی ہو جائیں گی، اس کا کوئی حل نہیں ہے گورنمنٹ کے پاس، نہ ہی گورنمنٹ یہ حل کرے گی، نہ ہی عدالتیں حل کر سکتی ہیں۔ یہ دیوانی کیسز ہوتے ہیں، ان کا کوئی اینڈ نہیں ہوتا۔ تو میرے تمام وہ دوست جو فیصل ٹاؤن فیز 2 اور دنیال ٹاؤن اور گلبہار کے فیکٹریز ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ فیصل ٹاؤن فیز 2 نے یہ جگہ لے لی ہے، تو انہیں چاہیے کہ وہ تمام ان کا جتنا بھی گروپ ہے وہ اپلیکیشن لے کر جائیں چودھری عبدالمجید صاحب کے پاس، اور ان سے یہ ریکویسٹ کریں کہ یہ ہمارے ڈاکومنٹس ہیں، یہ ہمارے ساتھ دھوکہ ہوا ہے، آپ کائنڈلی اتنے بڑے آدمی ہیں، آپ کے اتنے ہاؤسنگ پروجیکٹس ہیں، اور خدا ترس بھی ہیں جی چودھری عبدالمجید صاحب، ایسی بات نہیں ہے، بے شمار لوگوں کو انہوں نے پلاٹ فیصل ہلز میں اور فیصل ٹاؤن میں دیے ہیں، جو میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ انہوں نے کس طرح ان لوگوں کو پلاٹ دیے ہیں، بہت منیمم قیمت کے اوپر دیے ہیں، آپ یقین مانیں۔ تو یہ چیزیں ہیں، بجائے کہ دوستو آپ عدالتوں میں جائیں، آگے پیچھے جائیں، تو بہتر یہ ہے کہ آپ چودھری صاحب سے رابطہ کریں، ان کی مینجمنٹ سے رابطہ کریں، اور چودھری صاحب کو بھی میں یہ کہوں گا کہ آپ ان لوگوں کی بات کھلے دماغ سے، کھلے کانوں سے سنیں، اور اس مسئلے کا سلوشن لے کر آئیں۔ یہ آپ کے ساتھ جڑیں گے تو آپ کی سوسائٹی کو 4 چاند لگ جائیں گے، بجائے کہ آپ بھی عدالت میں جائیں اور کہیں جی نہیں ایسے ہے تو ایسے، اس طرح معاملات حل نہیں ہوتے جناب۔ تو میں ایک دفعہ پھر جی آپ لوگوں کے بھی آپ کے اوپر ریکویسٹ کرتا ہوں چودھری صاحب سے، اس مسئلے کو دیکھیں، اس مسئلے کو حل کریں، اور جب یہ مسئلہ حل ہو جائے گا تو میں آپ کو گارنٹی سے کہتا ہوں کہ فیصل ٹاؤن فیز 2 جو ہے اسے ڈیولپ کرنا ٹائم لگ جائے گا، لیکن یہ ایسا ڈیولپ کریں گے کہ آپ کی سوچ ہے۔ اور جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا ٹھلیاں انٹرچینج کے پاس بھی کوئی کنیکشن ہے، تو وہ صرف ایک ہی کنیکشن تھا گل بہار والا، میں نے آپ کو بتا دیا، اور کوئی کنیکشن نہیں ہے، اس کے علاوہ کوئی خریداری اور کی ہو تو میرے نالج میں نہیں ہے۔ لیکن پچھلی دفعہ جب میں سائٹ کے اوپر وزٹ کرنے گیا تھا تو مجھے وہاں پہ لوگوں نے روک دیا تھا کہ آپ سائٹ کا وزٹ نہیں کر سکتے، اس لیے کہ اس کے اوپر ابھی تک لیگل پرابلمس چل رہی تھی۔ اور جہاں تک فائلز کی ٹریڈنگ کی بات ہے تو بے شمار لوگ جو ہیں وہ مارکیٹ میں فیصل ٹاؤن فیز 2 کی فائل جو انہوں نے بک کروائی تھی 5,95,000 روپے میں، اس سے جان چھڑوانا چاہ رہے ہیں، لیکن اب وہ اگر اسے بیچیں گے تو انہیں مزید نقصان ہوگا۔ ان کے لیے ریکویسٹ یہی ہے کہ آپ اس فائل کو ہولڈ کر کے رکھیں، اچھے حالات آئیں گے انشاءاللہ اچھے حالات آئیں گے فیصل ٹاؤن فیز 2 کے لیے بھی۔ اور اس وقت اگر اوورآل سینیریو دیکھا جائے پاکستان کی مارکیٹ کا، تو وہ ساری کی ساری جتنی بھی فائلز ہیں وہ مائنس میں ہیں، وہ کسی بھی سوسائٹی کی ہو وہ مائنس میں ہے، چاہے وہ میٹرو ہے، فیصل ٹاؤن ہے، جتنی بھی سوسائٹیز ہیں سب مائنس میں جا رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ اس لیے آپ اس کے اوپر تھوڑا سا ہولڈ کریں، اور اسپیشلی وہ لوگ جنہوں نے کہا تھا جی ہم نے تو لانگ ٹرم لی ہے، تو وہ جن لوگوں نے لانگ ٹرم کے لیے فائل لی تھی اب وہ بھی پریشان ہیں، ٹھیک ہے۔ اب مجھے سمجھ نہیں لگ رہی، شاید اکنامک کنڈیشن ایسی ہیں پاکستان کی کہ ان کے پاس جو سیونگز تھی وہ ڈپلیٹ ہو چکی ہے، اور اب اس پیسے کو وہ نکال کے اپنی ضروریات کو پورا کرنا چاہ رہے ہیں، یہ بھی ایک سینیریو ہو سکتا ہے۔ بہرحال اینی وے ٹریڈنگ جی آپ کرنا چاہ رہے ہیں تو ٹریڈنگ ہو رہی ہے مارکیٹ میں، لیکن بہت ہی منیمم ریٹ کے اوپر ہو رہی ہے، اس سے آپ کو لاس ہوگا، لاس سے بہتر ہے کہ آپ اس کو رکھیں
اور یہ خبریں بھی ہیں کہ چودھری مجید صاحب اس مسئلے کو پرسنلی دیکھ رہے ہیں، حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور جلد ہی یہ مسئلہ انشاءاللہ حل ہو جائے گا۔ دوستو آخر میں اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، مجھے دیجیے اجازت۔ پاکستان پائندہ باد۔